क्या कर सकते हैं? जैसे आगे है ना, न देगा उल्टा बदमाशी को न देता तो तुम क्या कर सकते? इस तरह ही है ना, वो बोलो ना, इस तरह ही एक गाल है ये, इस तरह समझ आइए, तवज्जो। उसने फरमाया मोहब्बत पड़ेगी तोहफे दिया करो। जी यार ऐसी बात है, सहाबा नहीं देंगे तो दूसरे को तोहफे तो कौन देगा? थोड़ा सा वक्त गुजरा, अल्लाह के नबी ने एक और हैरान कुन बात इरशाद फरमाई, फरमाया जिंदों को भी तोहफा दिया करो, जो तुम्हारे मर जाएं मरने वालों को भी तोहफा दिया करो। बोलो सुभान अल्लाह। मेरे पाक नबी ने फरमाया, ओ मेरे यारो, मेरे सहाबा, ओ दुनिया में रहने वालों, ओ साहिब ईमान, जब तुम्हारा कोई मर जाए उसको तोहफा दिया करो। सहाबा ने अर्ज किया, रसूलुल्लाह जिंदा जिंदे को तोहफा दे, बात समझ में आती है, बात अकल के मुताबिक है। या रसूलुल्लाह मरने वालों को तोहफा कैसे दें? बात समझ में आने वाली नहीं है। या रसूलुल्लाह उनको तोहफा कैसे देंगे? मेरे नबी ने फरमाया, ओ मेरे यारो, जब तुम्हारा कोई मुसलमान मर जाए उसके लिए जब तुम दुआ करोगे, उसके लिए साले सवाब करोगे, तो ये कब्र में जिंदों की तरफ से उसे तोहफे की सूरत में पहुंचेगा। मेरे नबी फरमा रहे हैं, जिंदा तोहफा भेजे मुर्दे के लिए दुआ की शक्ल में, जिंदा तोहफा भेजे मुर्दे के लिए दुआ की शक्ल में, जिंदा तोहफा भेजे मुर्दे के लिए सुभान अल्लाह की सूरत में। दुनिया वालों गौर करो इस बात पे, दुनिया से जाने वाला कितना खुश नसीब है जिसको तोहफे में कोई और चीज आज नहीं दी जा रही, बल्कि जिसे तोहफे में मदीने वाले की नात दी जा रही है। क्या दिया जा रहा है बोलो? हमारा कोई दोस्त हमें अगर कोई गाड़ी वगैरह गिफ्ट करे ना, है जी, गाड़ी हो या घड़ी हो, कोई चीज भी, अब बंदे का कितना नखरा बढ़ता है जी, मुझे फलां ने क्या दिया है जी, तोहफा। दुनिया वालों, मौलाना आतिफ साहब के वालिद कितने अजीम थे, जिनको तोहफे में कुछ दुनिया की चीज नहीं भेजी जा रही, मोहम्मद की नात भेजी जा रही है। बोलो सारे सुभान अल्लाह। अब मैं इसकी वजह भी आपको बता रहा हूँ कि ये नात क्यों भेजी जा रही है। ये नात इसलिए भेजी जा रही है कि उन्होंने अपनी जिंदगी में अपना एक बेटा मोहम्मद के दीन के लिए वक्फ दिया है। बोलो सारे सुभान अल्लाह। एक बेटा जिंदगी में हुजूर के दीन के लिए वक्त कर दिया। ठीक है बेटा, आपने ये पढ़ा, हुजूर का दीन पढ़ा। अब देखिए वो दुनिया से चले गए, लेकिन एक बात ज़हन में रखें, वो दुनिया से जाने के बावजूद भी ये नहीं, वो जिंदा है। ऐसे लोग काबिले रश्क होते हैं, ऐसे लोग काबिले फख्र होते हैं, जो दुनिया से तो चले जाते हैं लेकिन उनकी औलादें नमाज में भी उनको याद रखती हैं, जुमेरात वाले दिन भी उन्हीं की याद है, सुबह की दुआओं में भी उन्हीं की याद है, शाम की दुआओं में भी उन्हीं की याद है। कभी तो कुरान पढ़ के याद किया जा रहा है, कभी मोहम्मद का फरमान पढ़ के याद किया जा रहा है। तो क्या ख्याल है, औलादों में से कम एक होना चाहिए? क्या ख्याल है? हुजूर फरमाते हैं, जब मेरी उम्मत कब्र में जाएगी ना, आका फरमाते हैं गुनाह समेत जाएगी, गुनाहों का बोझ और गठरियां लेके जाएगी कब्र। अल्लाह, ये तो मुझे और आपको पता नहीं ना है जी। वो पूछे उससे है जी जो कब्र के हवाले हो रहा है कि इस वक्त तुझ पे क्या गुजर रही है, तो चुके गोयाई से मालूम है इस वक्त, वरना वो बता दे। सही बात आती है। और इसीलिए फुकाहा सूफिया ने लिखा, अगर एक मुर्दा कब्र में जाने के बाद सिर्फ लम्हे के लिए दुनिया में आ जाए ना, अगर वो कब्र का हाल बयान कर दे तो कयामत तक के लिए लोग सजदे से सर को ना उठाएं। कयामत तक के लिए खाना पीना, रियाज, दाएं बाएं, उठना बैठना, काका जी सब कुछ छोड़ देंगे लोग, कयामत तक के लिए सजदे से सर न उठाएं। अगर लम्हे की कैफियत और कब्र का मुर्दा आकर बयान कर दे कि कब्र में ये होता है, हम तो बेगान है ना जी। हुजूर फरमाते हैं, जब मेरी उम्मत जाएगी गुनाहों की गठरियां लेकर जाएगी। हुजूर फरमाते हैं, बात कुछ नसीब ऐसे होंगे जो जाएंगे गुनाहों की गठरियां लेकर, लेकिन मैदान महशर में जब उठेंगे तो गुनाहों से पाक उठेंगे। बोलो सारे सुभान अल्लाह। गुनाहों से क्या उठेंगे जी? सहाबा ने अर्ज किया, वो कैसे? फरमाया गुनाह लेकर गए
لیکن ان کے پیچھے دوائیں کرنے والوں نے ان کو ہمیشہ کے لیے یاد رکھا. جو دوائیں ہوتی رہی اللہ گناہوں میں کمی کرتا رہا. جو کسی نے دعا کی گناہ معاف ہوتے گئے. وہ اتنی دوائیں ہو گئی اللہ نے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا. تو بھائی جان دعا تب ہی ہوتی ہے جب اولاد میں سے کم از کم کوئی ایک ایسا ہو جو باپ کے مرنے کے بعد باپ کو غسل دینے کی صلاحیت رکھتا ہو, جو باپ کے مرنے کے بعد باپ کا جنازہ پڑھانے کی صلاحیت رکھتا ہو, جو باپ کے مرنے کے بعد باپ کو سنت طریقے کے مطابق قبر میں ڈالنے پر عبور رکھنے والا ہو. تو پھر وہ دعاؤں میں یاد رکھے گا, اس کی آگے نسلیں یاد رکھیں گی, قیامت تک کے لیے یاد ہوتی رہے گی, گناہ بخشے جائیں گے. اپنی اولادوں کو خدا رہا 2 دن کی زندگی ہے, ہم اپنے آباء و اجداد پہ تھوڑا سا فکر کریں, پیچھے ذہن کو دہرائیں. میرے پردادا نکڑ دادا وہ بھی تو تھے نا جی, وہ بھی تو اسی دنیا میں رہتے تھے, ان کا بھی تو یہی ناز و نخرہ تھا, ان کا بھی تو یہی صبح روز ہے صبح شام ہے جی, دن رات یہی معاملہ تھا. لیکن آج کدھر ہے پتہ ہی نہیں ہے. لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں, جو دنیا میں کچھ کر کے جاتا ہے یا کچھ ایسا کارنامہ سر انجام دے کے جاتا ہے جس سے نبی کے دین کی نشر و اشاعت ہوتی ہے, جب وہ مرتا ہے نا تو پھر مدینے والے کو ایک پیغام پہنچاتا ہے, وہ سبحان اللہ کہتا ہے. یہ سارے مرنے والے بھائی جان برابر نہیں ہوتے. مرنے میں بھی کیا ہوتا ہے بولو نا, جب وہ شخص جس نے اپنی اولاد میں سے کسی ایک کو حضور کے دین کا خادم بنایا اور اسی حالت میں وہ دنیا سے چلا گیا, نزع کا وقت ہوا, فرشتہ آیا سانس نکالنے کے لیے, اب یہ مرنے والا بجائے فرشتے کے مدینے کی طرف متوجہ ہو گیا. اللہ سب کو مدینے والے کی نگاہ مرتے وقت اس میں نصیب فرمائے. کہو سارے سبحان اللہ. جب مرنے والا پھر مرتا ہے نا اس انداز میں, تو پھر وہ ہوا سے کچھ باتیں کرتا ہے. ہوا سے کیا کرتا ہے جی, کیا آنکھیں سونے نو بائنی جے تیرا گزر ٹس تو مس نو ہوئے, تو میں ٹس تو مس کرنے اس لیے تسا گایا خدا دے بندے ہو. ٹس تو مس نہیں کیوں نہ ہوندے, حضور دی نعت سن کا, حضور دی گل سن کا مجبوری نال ہی آنکھ چھوڑ. سبحان اللہ سبحان اللہ. قیامت والے دن میں یہ روایت میں نے خود پڑھی ہے, قیامت والے دن ایک بندہ اٹھایا جلسی رب دی بارگاہ میں, اسی ہو گنہگار, لیکن اللہ اکسی فرشتے ہیں کہ اس کو کھڑو جنت میں. اللہ حیران رہ گیا وہ بندہ, یا اللہ مڑے تے ایک نیکی نہیں کی تھی دنیا دے اندر, تو جنت کو در کھاڑ رہے ہیں, کس وجہ تو کھاڑ رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ فرشتے کا اس سے نامہ اعمال دسو, تو نامہ اعمال جڑے نیک کھولے جل سے, تو اس میں بعض نیکیاں ہو سے. وہ بندہ حیران ہے, میں زندگی کدے نیکی کیتی نہیں, خام خواہ قدر آ گئی ہے, حیران. اللہ پاک فرمائے گا تو جان بوجھ کے نہیں کیتی, قضائی ہو گئی ہے. بولو سارے سبحان اللہ. تسی بھی قضائی ہوئی کر چلو, جان بوجھ کے نہ ساری گل اپنی بزرگوں میں اور تنگ تو نہ کردا نا, ورنہ میں بڑا اس طرح دے انداز میں بھی گفتگو کرنا الحمدللہ میں جاندا. سمجھ آئیے تے خوشی نہ سبحان اللہ. دنیا لیو اگر پول کا رب دا نام بندہ کہنا ارادے اور قصد نہ نہیں, ویسے بالکل جلا ہے, تو اللہ اس کو ضائع نہیں کردا. تو جان بوجھ کا محبت نال کہدا جلسی ہے. سبحان اللہ. پھر بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. آنکھیں سونے نو بائنی جے تیرا گزر ہوئے. اب آپ کو کہہ رہا ہے, اب میری روح نکل رہی ہے, لیکن میرا پیغام محمد کے مدینے تک پہنچانا. وہ پیغام یہ نہیں ہے کہ یہ ہو وہ پیغام. آپ دوسرے مسئلے میں اس کا جواب ہے, سنیں. آنکھیں سونے نو بائنی جے تیرا گزر ہوئے, میں مر کے بھی نہیں مردا, میں مر کے بھی نہیں مردا, جے تیری نظر ہوئے. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, اے رب کے پیغمبر, میں مر کے بھی نہیں مردا, جے
آ گئی ہیں مرن تو او جڑے تسے دین دے دشمن ہیں یا رسول اللہ او کہیں مار سکتا ہے جس کے سامنے تس کا ذکر ہوا تو اس کا دل میں چل جلا ہے سبحان اللہ جس کے سامنے تس کا ذکر ہوا کملی علیہ آقا خوشی نال اس سے چہرے دا حالات بدل جلیں وہ مر کے نہیں مرتا وہ تو صبح قیامت تک زندہ رہتا ہے وہ تو صبح قیامت تک کے لیے کیا رہتا ہے بولو حدیث مبارکہ سنو معاشر کا میدان ہے مشکات کی حدیث مبارکہ اور اس کے علاوہ طبرانی کے اندر بھی حدیث پاک موجود ہے سن رہے ہیں یا تقریر ختم کر سبحان اللہ یہ سبحان اللہ اور مجبوری ہے بھائی یہاں تو سبحان اللہ آپ یہ نہ آپ روٹی اس لیے کہ گل اس طرح ہی ہے یہ نا لہذا زیادہ تنگ مک بھی نہ کرو تو خود بھی نو ذرا کچھ ہاتھ چھوڑ سبحان اللہ او جڑے جنے پار بیٹھے دے نو بھی ہستے نہ ہونے نہ بھی پتہ چلے یار کاش کیسے بھی ایتھے بیٹھے دی تو لہذا تسی ہون بھی آ تے سارے سراں اوپر رہندے اچھا پہلے آج لو ایسا ڈھکے تو کس سک نہیں ہے یہ گل ہے لیکن چونکہ میں پہلے اپنی گل کرتا بعد بھی تسی نا ایسے موقع تا بندہ رستے پہ بہندا تا جی پیچھے پیڑے دی وجہ تو وہ کم لیٹ نہ ہو جلا نا سی پہلے تو لیکن وہ پتہ نہیں ہے رسول اللہ دے ذکر دی محفل ہے سبحان اللہ کو ذرا کہتے ہیں پھر بولو سارے سبحان اللہ پھر بولو سبحان اللہ میرے پاک نبی سرور عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا او میرے یارو او میرے صحابہ قیامت کا دن ہوگا نفس نفسی کا عالم ہے بڑی پریشانی کا دن ہے بڑی پریشانی کے حالات ہیں ہر بندہ اپنے پسینے میں ڈوب رہا ہے میں نے خود یہ روایات پڑھی ہیں بعض لوگ ٹخنوں تک پسینے میں ڈوبے ہوئے ہیں بعض گھٹنوں تک ڈوبے ہوئے ہیں اللہ میرے نبی کی ایک اور حدیث پاک کا مفہوم ہے میرے نبی فرماتے ہیں دنیا والوں جس وقت بندے کا رب حساب لینے کے لیے محشر کے میدان میں کھڑا کرے گا گردن تک نہیں کانوں تک بندہ پسینے میں ڈوب جائے گا اے اللہ امتحان دوں تو کیسے دوں آج للہ الواحد القہار والی صفت کے ساتھ عرش کا رب یہ متصف ہو کے کلام فرما رہا ہے امتحان لے رہا ہے ہر بندہ پریشان ہے ہر بندہ پریشانی کے عالم میں مصیبت کے عالم میں اے اللہ کسی کا صدقہ آج اس مصیبت سے چھٹکارا مل جائے لیکن چھٹکارا نہیں مل رہا میرے نبی نے فرمایا دنیا والوں اسی حالت میں عرش کے نیچے حشر کے میدان میں ایک کونے میں دیکھے جائیں گے بعض لوگ اللہ اکبر ان لوگوں کی شان یہ ہوگی کہ آج ان لوگوں کے سروں پہ رب نے ایسے نورانی تاج رکھے ہیں کہ جن تاجوں کو دیکھ کے رب کے نبی اور رسول بھی حیران ہو رہے ہیں پھر بولو سارے سبحان اللہ حشر کے میدان میں بعض لوگ ایسے دیکھے جائیں گے حضور فرماتے ہیں کہ جن کے سر پہ آج اتنے بلند و بالا اتنے خوبصورت تاج ہیں نبی بھی دیکھ کے سوال کریں گے یار سوال ہے کیا یہ رسول ہیں فرمایا نہیں گل بڑی ہے یہ نا بولو نا 8 سال درس نظامی کا کورس میں کیتا ہے 8 سال تو بعد مڑے سر تو ایک دستار پہنائی گئی مڑے پورے کنبے قبیلے والے فخر ہویا تو دستار کتنی جائیے تو معاملہ بھی دنیا دا ہے دنیا والو دنیا بچ ایک پٹکا انسان دے سرہ تک بنا لیا جلا ہے 8 سال کتاباں پڑھن تو بعد عالم کورس و فراغت تو بعد تک پورا کنبہ قبیلہ فخر کرتا نہیں کرتا تو انہاں لوگاں تک کتنے لوگ فخر کر سیں جنہاں قیامت والے دن تاج پہنایا جو صرف پہنایا کسی اور نے نہیں کائنات کے رب نے پھر آپ چھوڑو ذرا سبحان اللہ پھر تھوڑی جی ہمت پھر فرماؤ سبحان اللہ امید ہون او گل ذہن وچوں نکل گئی ہے نا تو ہون بھی نہیں نکلی تو پھر رکھی رکھو گاٹھی کسر کڑی ہو سبحان اللہ حضور فرمانے نبی دیکھ کے یہ سوال کریں گے یا اللہ یہ نبی ہیں اتنی شان و عظمت والے اللہ فرمائے گا نبی نہیں ہے یا اللہ یہ رسول ہے فرمایا رسول بھی نہیں ہے یا اللہ کسی نبی یا رسول کے صحابی ہیں فرمائیے یا اللہ ہیں تو پھر ہیں کون آپ سنو سبحان اللہ میرے پاک نبی نے فرمایا دنیا والوں سارے لوگوں کے سوال کے بعد عرش کا رب یہ جواب دے گا او محشر والوں یہ آج جن کو اللہ نے
محشر کے میدان میں سب سے جدا رکھا ہے، سب سے علیحدہ رکھا ہے، سب سے بہترین تاج پہنایا ہے۔ نہ یہ نبی ہے، نہ یہ رسول ہے، نہ کسی رسول کے صحابی ہیں، نہ یہ دنیا کے بڑے بڑے چپے اور دستار میں پھرنے والے لوگ ہیں۔ اے کائنات کے رب ہے، یہ ہیں تو کون ہے؟ اللہ فرمائے گا دنیا والوں، او معاشر والوں، سنو یہ کون ہے؟ فرمایا یہ وہ ہیں جو دنیا کے اندر غربت کی حالت میں بھی، غریبی کی حالت میں بھی، اپنی غریبی کو برداشت کرنے کے باوجود بھی اپنی اولاد کو محمد کا قرآن پڑھاتے تھے۔ سبحان اللہ جی نہیں بن دی پائی جان، اس طرح سبحان اللہ جی بن دی ہے تاجے ایک میں تو پہاڑ بھی بول اٹھائے کہ باقی تو جنے بیٹھے دے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، رسالہ، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد حیدری۔ فرمایا اے او لوگ ہیں جڑے غربت تے حالت وچ بھی اپنے جندکاں اپنے بچیاں محمد دا قرآن پڑھا دے رہے۔ سبحان اللہ۔ جڑا شخص اس دن اس تاج دی حرس رکھ رہا نا، اس کو مڑے خیال نال چاہیے اگر 5 بچے رب سن دیتے ہیں تو کم از کم ایک محمد دا قرآن پڑھا ہوا ہے۔ یقین فرماؤ سلخرو عجب کہ عجب سو بولو۔ اے حفظ قرآن دی جی شان ہے جی، قیامت علیہ دن اللہ تعالیٰ ہم سب کو دکھائے گا۔ حافظ قرآن کے والدین، دنیا والوں اگر حافظ قرآن کے والدین کی یہ شان ہے تو خود اس کا کیا مقام ہوگا جس کے سینے میں 30 پارے ہیں؟ خود اس کی کیا حالت ہوگی جس نے خود قرآن و حدیث کو پڑھا ہے؟ سمجھ آئی؟ اس ضرور رجحان پیدا کرو، توجہ پیدا کرو۔ میں صرف اصول برکت کے لیے اور عاطف صاحب کے والد محترم کے ایصال ثواب کے لیے 2 روایات آپ کے سامنے رکھوں گا، اگر آپ کی اجازت مبارک ہو مجھے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، آپ کے خام کا سارے ترجمانی پتن یہ سن دیں گے نا۔ اللہ تو شاد رکھت، اللہ آباد رکھت، سمجھ آئیے سارے آگو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، ذرا ڈبل سبحان اللہ آگو جے کیونکہ اس موقع تو اور زیادہ سبحان اللہ بنتی ہے۔ سبحان اللہ، اس کی سردردی میں مزید اضافہ ہو گیا ہے جی، مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ ہون ویلے نالیت چھوڑ سا اللہ نے چاہے اسی وجہ ہے انشاءاللہ نہ کوئی گارنٹی چاہ کے نہ قیامت الدین اے یہ وقت اللہ دی برگاہ قبول عباس باقی ساری صدیق ایک طرف رکھے ہوتے اس کو ایک طرف۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت۔ ماشاءاللہ ہماری محفل کے زینت بنے آج کے محفل کے مہمان خصوصی ماشاءاللہ فخر اہل سنت، مجاہد اہل سنت حضرت علامہ مولانا عبدالرشید قریشی صاحب یہ انشاءاللہ خطاب فرمائیں گے، ہم سب ان کا خطاب سنیں گے۔ میں صرف 2 حدیث مبارکہ عرض کروں گا آپ کی بارگاہ میں، آپ نے بس بیٹھ جانا ہے یعنی تسلی کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ جو بھی اس پروگرام میں آیا یا آئے گا اللہ اسے دارین کی سعادتیں عطا فرمائے۔ سب کہو آمین۔ وہ اس پہ بغل نہ کرو، اس پہ جیسا یقین جانو کچھ بھی نہیں لگتا، جلدہ بھی کچھ نہیں، آمین آگ چھوڑو ذرا۔ اب حدیث مبارکہ سنو جی۔ قیامت کا دن ہے، مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، یہ کتاب الفضائل کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے۔ اب کی میں مکمل توجہ چاہوں گا، پھر میں آپ کو بات سناؤں گا اور بات میں حضور کی سنا رہا ہوں۔ پھر سبحان اللہ آگ چھوڑو ذرا۔ اسی دساں سالہ بعد کوئی گال نہ پول دے تو تھی منٹا ہی پول جلدے عجیب لوگ کو سبحان اللہ پھر آپ ہو۔ میرے پاک نبی سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، او دنیا والو قیامت کا دن ہے، محشر کا میدان قائم ہے، چھوٹے سے لے کر بڑے تک، جوان سے لے کر بوڑھے تک، مرد عورت چھوٹا بڑا ادنا اعلیٰ سارے موجود ہیں۔ ہر بندہ پریشانی کے عالم میں، ہر بندہ اپنی بگڑی بنانے کے چکر میں سہارا ڈھونڈ رہا ہے، دائیں بائیں
है, रास्ता ढूंढ रहा है अपनी कामयाबी के लिए, लेकिन उसे रास्ता नहीं मिल रहा, उसे कोई सबब नहीं मिल रहा, उसे कोई जरिया नहीं मिल रहा। अल्लाह अकबर। मैदान मशर में आज वो भी परेशान है जिसके पास नमाजें भी हैं, वो भी परेशान है जिसके पास हज है, वो भी परेशान है जिसके पास उम्र है, वो भी परेशान है जिसके पास अमाल है। अपने अपने चक्कर में हर बंदा लगा हुआ है, अपने लिए बख्शिश का सहारा ढूंढ रहा है। कहीं से उसकी बिगड़ी नहीं बन रही, कहीं से उसे रास्ता नहीं मुयस्सर हो रहा, कहीं से उसे रास्ता नहीं नसीब हो रहा। इसी परेशानी के आलम में आवाज आएगी, ओ मशर वालों सर उठाओ, वो देखो अल्लाह के नबी जनाबे आदम मारे हैं। कौन आ रहा है बोलो? ओ डैडियो असा सारे दे पीऊ दी गाल आई है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। क्या आवाज है? ना तो मुनादिम मिन समा। ए आवाज आ गई है जनाब आदम साहब। मैंने जब ये नाम सुना ना तो मैं भी खुश हो गया, जी मौलाना भी खुश हो गए, सारे बंदे खुश हो गए कि रब के पैगंबर आए, अब कुछ बन जाएगा। कुछ बोलो सारे सुभान अल्लाह। जब मैंने अपने बाप आदम को आते देखा, रब के नबी को आते देखा, मैं आगे बढ़ा, आप भी आगे बढ़ेंगे। हर गुनाहगार नबी की बरगाह में पहुंच रहा है, जाके सवाल कर रहा है, और रब के पैगंबर और रब के नबी, अल्लाह ने आपके सर पे नबुव्वत और रिसालत का ताज सजा के दुनिया में भेजा था। अल्लाह आपकी टालता नहीं है। रब से दुआ करो हमारी बिगड़ी बन जाए, हमारी मुश्किल दूर हो जाए, हम इस परेशानी से निकल जाए। दुनिया वालों, जिस नबी के पास बड़ी उम्मीद लगा के हम जाएंगे, जवाब आएगा इजाबो इला गई लसुआ होना, आने वाले मेरी बरगाह में ना आओ। आज मैं नबी होके कुछ करूंगा नहीं। ये जुमले पे गौर करना भाईजान, नबी होके करूंगा कुछ नहीं, ये नहीं कहेंगे कि मैं कर कुछ नहीं सकता। जो नबी है वो कर कुछ नहीं सकता, उसे नबी कौन कहेगा? फरमाया लस्तु हाउना इज़हबू इला गैरी, फरमाया जाओ आज मैं भी कुछ नहीं करूंगा। अल्लाह, ये सारा था। वहां से ठुकराए गए, वापस हुए, आगे गए, दूसरे पैगंबर के बाद करते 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 जनाब ईसा पाक तक पहुंचा मैं। हर नबी की बारगाह से जवाब यही मिला, इज़हबू इला गैरी लस्तु हाउना, जाओ हम कुछ भी नहीं करेंगे। ईसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में आगे, ईसा अलैहिस्सलाम ये नहीं कहेंगे इज़हबू इला गैरी, वो एक डायरेक्ट रास्ता बताएंगे। सुभान अल्लाह कहो। अल्लाह के नबी जनाब ईसा फरमाएंगे, ओ मशर के मैदान में तरह तरह की ठोकरें खाने वालों, ओ मशर के मैदान में इस मुसीबत पे फंसे हुए, ओ इस मुसीबत में गिरफ्तार लोगों, अगर चाहते हो परेशानी टल जाए, रास्ता मैं बताता हूँ, तुम चलो, तुम चल के जाओ, ठुकराए नहीं जाओगे। अल्लाह के पैगंबर पर वसूल को जिस्म के साथ ये कह रहे हैं, मैं रास्ता में बताऊंगा, चल के जाओ, ठुकराए नहीं जाओ। सुभान अल्लाह। फिर बोलो सारे सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। ना इस तरह तो ना हाथ जोड़ कर ना हाथ उठा कर सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मैं जब सुनूंगा, गुनाहगार जब ये बात सुनेंगे, अल्लाह अकबर, दौड़े दौड़े आए ईसा की बरगाह में, ए रब के पैगंबर बताओ हम जाएं तो किधर जाएं? रब के पैगंबर बताएंगे इज़हबू इला मोहम्मद। दर की ठोकरें खाने वालों, और कदमों से सर के बालों तक रंग में डूबने वालों, दर दर की ठोकरें मत खाओ, अगर चाहते हो परेशानी चल जाए, रब के पैगंबर मोहम्मद की बरगाह में जाओ, दस्तगीरी हो जाएगी। क्या हो जाएगी बोलो? हाँ, ये हदीस में सुनान का पता क्या मतलब है? उस नबी का जिक्र सुनने होया रस्मी तौर पे सुनना काका ए
कुछ अच्छी गल है बोल। सका बाप, सकी माँ, सका दादा, उसका पटका दुनिया के अंदर कितना लंबा था वो हमें नहीं पता। आज वो भी अपने बेटे को ठुकरा देगा। जाओ उधर भी फिर जिसने काम आना है उसे मोहम्मद मुस्तफा कहते हैं। फिर बोलो सारे सुभान अल्लाह। उसका जिक्र जदू भी सुनो तो जड़ी बनकर सुनो, अल्लाह के बनकर सुनो। हम उस नबी का जिक्र सुन रहे हैं, क़यामत वाले दिन जो नबी नजर उठाएगा, काका गल ये है, क्या ख्याल है? इस तरह ही है। तवज्जो, लोग सुनेंगे कितार दर कितार जा रहे हैं हुजूर की बारगाह में। बोलो सारे सुभान अल्लाह। मैं नबी की बारगाह में जब गए, हुजूर के चेहरे को देखा, अभी माफिल ज़मीर का इजहार नहीं किया, अभी अपना दुखड़ा नहीं सुनाया, सिर्फ हुजूर को देखा। रासिक फिल उलूम उलमा सुफिया ये लिखते हैं, अभी सिफारिश नहीं हुई, हुजूर के चेहरे को देखा है, निसफ से ज्यादा गम दूर हो गया है। निसफ से ज्यादा गम है। बोलो सारे। हाँ जी, मेरे नबी फरमाएंगे कैसे आना हुआ है। सुभान अल्लाह। वो जानते हैं, उन्हें पता है। वअल्लमक मा लम तकुन तअलम व कान फज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। मेरे नबी हमने आज कभी कल कभी क़यामत तक के लिए हर मामले का इल्म आपको सिखा दिया है। हुजूर जानते हैं। हुजूर फरमाएंगे कैसे आना हुआ है। बस सारे मेरा तो ये इश्क है, और मैंने जो मुर्रिखीन की रिवायात को पढ़ा, मुहद्दिसीन की तहकीक को पढ़ा, उसके मुताबिक मैंने एक शायर ने जो नक्शा खींचा उसको इस पूरे मंजर का मैंने यूं समझे कि सयाक और सबाके से जो भी ये खुलासा कहें, मैंने ये समझा। शायर कहता है सारे के सारे जब खड़े हुजूर पूछते हैं कैसे आना हुआ, तो जवाब सारे एक जुबान देंगे, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। ना मीर बहाया बन दिए, नीर किसको आते हैं पते? फौजिया जड़े किसको आते हैं? नीर फौजिया जड़े, पुलिस। और भाईजान नीर आते हैं अथरू किसको आते हैं? और तो समझ आई है ना, तो फिर समझ गया जरा सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। किसको आते हैं? नीर। कमली वाले आका की बरगाह में साहब ये कह रहे हैं या रसूलल्लाह, वो आज जितने अथरू हुआ ना गाल नहीं बढ़नी। हालांकि दुनिया वालों मैंने ये रिवायत खुद पढ़ी है। एक आंसू की पते कीमत क्या है? हुजूर फरमाते हैं, सुनो, हुजूर फरमाते हैं क़यामत का दिन होगा, एक बंदा जहन्नुम से भागेगा लेकिन जहन्नुम उसका पीछा करेगी। अल्लाह दौड़